مشتاق مشتاق دیکھ نب جاندی تے وقت سجن بنیندا کوئی نہ. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں بشارت علی فرام حاصل پور اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری بلاگ. بپاری بلاگ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ بھی خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کا جو کلام ہے وہ دوستوں نے ہمیں میل کیا تھا کہ یہ دو اشعار جو بابا جان پڑھیں گے, ابھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ کلام کی صورت میں آپ ہمیں پڑھ کر سنائیں. تو آج ہم دوستوں کی خواہش پوری کریں گے. کوئی خواہش کرنی ہے, کوئی کلام پڑھوانا ہے ہم سے, کوئی سنوانا ہے, تو آپ ہمارے جو نمبر دیے گئے ہیں ان پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں ہمارے چینل کے ڈسکرپشن میں. تو آپ وہاں پہ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں یا پھر ہمیں میل بھی کر سکتے ہیں, بائی میل بھی بھیج سکتے ہیں. تو چلیے کلام کے جو دو اشعار ہیں وہ ہم سنتے ہیں اور اس کے بعد آپ سے بات کرتے ہیں. یقیناً یہ کلام آپ کو جو ہمیں دوستوں نے بھیجا تھا آپ کو بھی بہت پسند آیا ہوگا. امید کرتے ہیں کہ ہماری آپ ویڈیو کو ضرور لائک کریں گے, ضرور شیئر کریں گے دوستوں کے ساتھ, ہماری ویڈیو میں آپ ضرور جڑے رہیں گے. ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.